पंजाब में तबाहकारियों के बाद सिंध में सैलाब के खतरात मंडलाने लगे हैं। सितंबर के पहले हफ्ते में सैलाब का बड़ा रेला सिंध के अंदर दाखिल होगा, जबकि सक्खर बैराज के कमज़ोर दरवाज़ों ने सैलाब की तबाहकारियों के खतरे की घंटी भी बजा दी है। कुछ अरसा कबल सक्खर बैराज के दरवाज़ों की मुरम्मत का ठेका एक कंपनी को दिया गया था, जिसमें बड़े पैमाने पर नाकिस मटीरियल इस्तेमाल करने का इंकशाफ भी सामने आया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा कराची ज़ाहिद से। ज़ाहिद, सबसे पहले ये बताएं, क्या सक्खर बैराज जैसे हसास और कौमी अहमियत के मंसूबे पर काम करते हुए नाकिस मटीरियल का इस्तेमाल सिर्फ गफलत है या फिर इसको हम करप्शन ही कहेंगे? थैंक यू सो मच। और पंजाब में जो अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं और इतने बड़े सैलाब आए, उस पर अफसोस का इज़हार भी करते हैं। और उसके साथ साथ अब ये जो है सिंध की तरफ सुपर फ्लड की वार्निंग जारी की गई है और सिंध की तरफ बढ़ रहा है। और अल्लाह ताला ये तमाम जो मामलात हैं खुश असलूबी और खैर के साथ मुकम्मल करे। जो इतलात हैं कि इस वक्त जो पहले तो सबसे पहले बात करें कि कितना पानी जो है वो आ रहा है या जो अदाद शुमार पेश किए जा रहे हैं इस वक्त तक, इस पर सिंध हुकूमत की जानिब से कोशिश की गई है कि सुपर फ्लड मतलब नॉर्मल फ्लड नहीं होता है, ये इंतहाई आला सतह का सैलाब होता है जिसको सुपर फ्लड डिक्लेयर किया जाता है। और इसी सुपर फ्लड को पेश नज़र रखते हुए इक़दाम भी किए जाते हैं। इस वक्त जो अदाद शुमार हैं कि 3 से 4 सितंबर तक तकरीबन 9.5 लाख क्यूसेक्स पानी पंजनद की मकाम पर पहुंचेगा। उसके बाद जो है सिंध की तरफ ही आएगा और सिंधु दरिया सिंध में इस वक्त भी पानी जो है 3 लाख के करीब जो क्यूसेक्स के करीब मौजूद है। और जब ये फिर आगे बढ़ेगा तो उसके बाद पता चलेगा कि पानी कितना है। तकरीबन 3 से 4 सितंबर तक ये जो 8 से 11 लाख क्यूसेक्स पानी बताया जा रहा है कि सिंध की तरफ आएगा और उससे बढ़ भी सकता है। अब इतना बड़ा सैलाब है और सिंध हुकूमत ने इस वक्त सुपर फ्लड डिक्लेयर किया है। हंगामी हालात नाफिज किए गए हैं। वज़ीर आला सिंध हो, चीफ सेक्रेटरी सिंध हो, तमाम वज़रा जो हैं वो अमली मैदान में। मगर बदकिस्मती की बात है कि सिंध के अंदर जो ब्यूरोक्रेसी है और ब्यूरोक्रेसी की जानिब से जो करप्शन के मामलात सामने आए, ये एक बड़ी तबाही, अगर ये खुदा न खासा कोई बंद टूट जाता है तो लाखों जो इंसान वो बेघर होंगे और कई जो ज़िंदगियाँ हैं इंसानी वो भी ज़ाया होंगी। और इसी तरह से माल मवेशी जितने हैं आप देख रहे हैं कि पंजाब में क्या सूरत हाल है। मैं आपको बताऊं कि ये जो सक्खर बैराज के हवाले से जो हम ये बात नहीं कर रहे हैं, ये ख़ुद उनके जो सुपरिटेंडिंग इंजीनियर हैं इसी सक्खर बैराज के, उनकी जानिब से ख़त लिखा गया था प्रोजेक्ट डायरेक्टर को। ये जो प्रोजेक्ट है कि सिंध बैराजेस इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम है, उसके तहत ये बैराजेस जो है के दरवाजे कंप्लीट करने थे जिसमें नाकिस मटीरियल इस्तेमाल किया गया। ख़त में लिखा गया था कि ये इंतहाई नाकिस मटीरियल है और काम नहीं किया गया है, जिसके बुनियाद पर जो है सिर्फ 3 लाख क्यूसेक्स पर ये दरवाजे वाइब्रेशन करने लगे थे। आप देखें कि 12 लाख क्यूसेक्स पानी जब आएगा तो फिर क्या सूरत हाल होगी। उस खत में ये भी कहा गया था कि जो ऊपर नीचे करने वाले जो इनके व्हील्स हैं या नट बोल्ट हैं उनको जंग लग गया है 1 माह के अंदर। उसके बाद जो है ये भी कहा गया था कि जो इनका हाइड्रोलिक सिस्टम है या गियर बॉक्स है वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है और दरवाज़ों का वज़न भी यकसां नहीं है। उसके बाद ये भी कहा गया था कि कंपनी को रवां साल मज़ीद 28 दरवाज़ों की तब्दीली की काम करना है और 16 दरवाज़ों कैसे ज़ाहिद, जब एक तरफ इस बात का वाज़े तौर पर ये बता दिया गया है, निशानदही कर दी गई है सुपरिटेंडेंट इंजीनियर की जानिब से कि नाकिस मटीरियल इस्तेमाल किया गया है, तो फिर वही कंपनी मज़ीद 28 दरवाज़ों का काम क्यों कर रही है? देखिए, कुछ अर्सा पहले भी इसी तरह से हुआ था कि एक ऐसी कंपनी को ठेका दिया जा रहा था कि जिसका इन बैराजेस के हवाले से या इसके मुतालिक कोई तजर्बा भी नहीं था। उस पर भी जो दूसरे स्टेक होल्डर्स थे उनकी जानिब से एतराज़ उठाया गया था और कहा गया था कि ऐसी कंपनी को ही क्यों काम दिया जा रहा है। उसके बाद जो है कंपनीज तब्दील की गई। हमें जो ज़राए ने बताया है कि इसके हवाले से तमाम जो मामलात हैं वो सेक्रेटरी साहब खुद देख रहे हैं, जो महकमे के सेक्रेटरी हैं, उनकी जानिब से एक प्रोजेक्ट डायरेक्टर मुकर्रर किया गया है। उसी प्रोजेक्ट डायरेक्टर साहब के पास
3 اہم محکموں کے اور بھی چارجز ہیں، تو آپ تصور کریں کہ یہ کس طرح سے وہ ان کو دیکھ بھال کر سکیں گے۔ یہ اربوں روپے کے پروجیکٹس ہیں جن پر کام کرنا تھا، اور انتہائی سنجیدہ حساس نوعیت کے جو ہیں وہ معاملات ہیں۔ دوسری میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایمرجنسی ورک کے نام پر بھی محکمہ آبپاشی کی جانب سے یہ اربوں روپے کے فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں کہ ہم بندوں کی مرمت اور بحالی کر رہے ہیں۔ تو بندوں کی ہمیں جو ذرائع نے بتایا ہے کہ بندوں کی بھی حالت جو ہے وہ اس طرح بہتر نہیں ہے۔ اب سندھ حکومت کی جانب سے اتنے ہنگامی بنیادوں پر، جنگی بنیادوں پر کام کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب یا ظاہر جب خط لکھ دیا گیا اس کے اندر تمام جو ہے چیزیں ان کی نشاندہی بھی کر دی گئی، تو پھر کیا کسی نے اس خط پر کوئی ایکشن لیا ہے؟ اگر نہیں لیا تو پھر ان دروازوں کے ٹوٹنے یا پھر سیلاب سے جو تباہ کاریاں ہوں گی اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ دیکھیں، محکمے کے جو سیکرٹری صاحب ہیں ظریف کھیڑو صاحب، وہ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا کہ وہ کسی بھی ہمارے موقف کے سلسلے میں جب رابطہ کرتے ہیں کوئی جواب دے دیں۔ اس مرتبہ بھی ہم نے ان سے پوچھا ہے، ان کو میسج کیا، کالز کی کہ آپ بتا دیں کیا اس نشاندہی کے بعد کوئی کام کیا گیا ہے؟ کیا اس وقت جو سکھر بیراجز کے جو دروازے ہیں وہ کام کر سکیں گے؟ اتنا بڑا فلڈ آ رہا ہے تو اس کے لیے کوئی خطرے کی گھنٹی تو نہیں ہے؟ تو ان تمام معاملات پر بھی انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، جس طرح سے حسب معمول اسی طرح سے ہوتے ہیں۔ اور دیگر بھی اسی طرح سے جو ایشوز ہیں، جس طرح میں نے بتا رہا تھا کہ جس طرح سے ایمرجنسی ورک ہوتا ہے، اتنے بڑے پیسے جاری کیے گئے ہیں، وہ بھی کام نہیں ہوا ہے، تو ان کا بھی جواب نہیں دیا گیا ہے۔ دوسری اہم میں آپ کو بات بتا دوں کہ اب محکمہ آبپاشی کی جانب سے ان افسران کی جانب سے یہ بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ چونکہ کچے کے علاقے میں ڈاکو ہوتے ہیں تو ہمیں کام کرنے نہیں دیا گیا، یا ہم نے جو ٹینڈرز دیے تھے ٹھیکیداروں کے، کچھ انہوں نے مقامات بھی آئیڈینٹیفائی کیے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کل جو خدا نخواستہ کوئی اتنا بڑا سانحہ رونما ہو جاتا ہے تو پھر یہ محکمہ آبپاشی کے یہ افسران صرف یہی کہیں گے کہ ہم نے پوائنٹ آؤٹ کر دیا تھا کہ اس مقام پر ڈاکو آ گئے تھے تو ہمیں کام کرنے نہیں دے رہے تھے، اس لیے بند ٹوٹ گیا۔ تو اللہ نہ کرے کوئی ایسی صورتحال ہو۔ ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ سندھ حکومت، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ سندھ حکومت کام بھی کر رہی ہے، کوششیں بھی کر رہی ہیں، مگر وہ بند جو ٹوٹ گیا یا اس پر کام ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن سوچنے والی بات تو یہ ہے نا کہ جو سکھر بیراج ہے اس کے جیسی خطرناک مقام کے اوپر صرف منظور نظر ہونے کی وجہ پر یا اسی کی بنیاد کے اوپر ٹھیکے دیے گئے ہیں، تو یہ تو سراسر ناانصافی ہے۔ یہ تو ملک کے ساتھ بھی بہت بڑا جو ہے وہ خطرہ مول لیا گیا ہے۔ خدا نخواستہ اگر یہ اس طرح کے معاملات کوئی پیدا ہوتے ہیں تو بالکل ان جو افسران ہیں، جو منظور نظر کمپنی ہے یا جنہوں نے ٹھیکہ جاری کیا، سب کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ دہشت گردی ایکٹ کی تحت، دفعات کے تحت ان پہ مقدمہ ہونا چاہیے، نہ صرف اس پہ بلکہ جو لوگ اس میں مرے ان کے قتل کا بھی ان پر مقدمہ درج ہونا چاہیے۔ اس طرح نہیں کہ کوئی آپ اتنی بڑی غفلت ہے کہ دروازے ٹوٹ گئے ہیں۔ پہلے بھی اسی طرح سے ہوا تھا کہ سکھر بیراج کی دروازہ جو ہے وہ ٹوٹ گئے تھے یا وہ کام نہیں کر رہے تھے پراپر۔ انگریز کے دور کے یہ سسٹم جو ہے ہمیں ایجوکیشن کا بنا ہوا ملا ہے، ہم اربوں روپے خرچ کرنے کے باوجود ان کو مینٹین نہیں کر پا رہے ہیں۔ ہمارے پاس بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ محکمہ آبپاشی کے اندر جس طرح میں نے بتایا کہ صوبائی وزیر شروع سے لے کر اس وقت تک اچھے کام کر رہے ہیں اور جام خان شورو، مگر بدقسمتی کی بات ہے کہ سیکرٹری صاحب اور اس کے کچھ دوست ہیں، وہ زیادہ دوست نہیں، 2-3 دوست ہیں جن کو تمام عہدوں کے اہم چارجز دیے گئے ہیں کہ بھئی جتنا بھی کام کرنا ہے آپ وہ کام کریں، جس طرح سے محکمے کو چلانا ہے اس طرح سے چلائیں۔ میں آپ کو دوسری بھی بات بتا دوں کہ جو 100 تقریباً ارب کے قریب جو بجٹ ہے اس کا جو سندھ بیریجز امپرومنٹ پروگرام کے لیے رکھا گیا ہے، اور سندھ واٹر اینڈ ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن کا بجٹ بھی ہے، تقریباً 25 سے 30 ارب روپے اس کے لیے رکھے گئے ہیں۔ دوسرا اہم بات یہ ہے کہ اب جولائی جو بجٹ کلوز ہوتا ہے اس میں بھی جو ایک چیف انجینئر ڈیولپمنٹ ہے صاحب، ان کی جانب سے 30 ارب روپے کے ٹھیکے دیے گئے تھے۔ اب وہاں پر کام ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے ان کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہمیشہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ جیسے بارشیں ہوتی ہیں، دریائے سندھ میں پانی ہوتا ہے تو بارشوں کی وجہ سے بھی LBOD یا RBOD کے ذریعے بھی سیلاب آتا ہے۔ تو LBOD میں جو ہے سیکرٹری صاحب اس سے پہلے جو چیف انجینئر LBOD رہے ہیں، ادھر بھی وہاں پر بھی اربوں روپے کے کام ہوئے۔